جن افراد کو اکثر مسلس میں مسلسل پین کی شکایت رہتی ہے، میڈیسن بھی لیتے ہیں لیکن کوئی افاقہ نہیں ہوتا اور شدید درد میں مبتلا رہتے ہیں، تو آج ان کو دعا کے ایسے طریقے کے بارے میں بتاتے ہیں جس میں شامل ہو کر نہ صرف مسلس پین ٹھیک ہو جائے گی بلکہ جسم میں چھپی دیگر کمزوری اور بیماریوں سے بھی شفا ملے گی انشاءاللہ۔ دعا میں شامل ہونے کے لیے اللہ پاک کا اسم اعظم اللہ الصمد 313 مرتبہ پڑھیں، اور اپنا اور اپنی والدہ کے نام کے ساتھ اپنا مسئلہ بھی دیے گئے نمبرز پر کمنٹ کے ذریعے بتا دیں۔ آپ کا پڑھا گیا ذکر آپ کے نام کے ساتھ دعائے باطن کے لیے سلسلے کے بزرگوں کو ارسال کر دیا جائے گا۔ دعائے باطن میں شامل ہو کر اب تک بہت سے مریض بحکم الہی کامل شفا پا چکے ہیں۔ علاوہ ازیں اگر آپ اپنے کسی دیگر روحانی مسئلے یا بیماری کے لیے بھی دعا کروانا چاہتے ہیں تو طریقہ یہی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنے کسی روحانی مسئلے کا حل معلوم کروانا چاہتے ہیں تو ان نمبرز پر رابطہ کر کے معلوم کروا سکتے ہیں۔ مرد حضرات 03-2377-1818 پر اور خواتین 03-09-35-125-25 پر رابطہ کریں۔